फौज पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम की काबुल, कंधार और पख्तेका में अहम मिलिट्री तंसीबात को मौसर फजाई हमले में निशाना बनाकर तबाह कर दिया है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक ताज़ा तरीन पाक फिजाया के फजाई हमलों में काबुल में 2 ब्रिगेड हेडक्वार्टर को तबाह किया गया है। कंधार में फिजाई हमले के दौरान एक कोर हेडक्वार्टर और एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया गया है। पाक फिजाया के फजाई हमलों के दौरान कंधार में असलहा डिपो और लॉजिस्टिक बेस भी तबाह कर दी गई है। पाक फिजाया के मौसर हमले के दौरान पख्तेका में भी कोर हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया गया है। मौसर कार्रवाइयां पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से जारी हैं। फौज पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम की काबुल, कंधार, पख्तेका में अहम मिलिट्री तंसीबात को मौसर फिजाई हमले में निशाना बनाकर तबाह किया है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक ताज़ा तरीन पाक फिजाया के हमलों में 2 ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स को भी तबाह किया गया है। मुनीफ फारूक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीफ साहब, जिन एयर स्ट्राइक का हम जिक्र कर रहे थे कि अब से कुछ देर बाद शुरू होने वाली है, बहुत कन्विंसिंगली डिटेल्स हमारे पास आई हैं कि बहुत सारी चीज़ों को हमने तबाह किया है। मुनीफ साहब सुन पा रहे हैं? ये बहुत बड़ी इस वक्त एक डेवलपमेंट है, और इस वक्त कुछ अफगान जर्नलिस्ट भी इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि काबुल में इस वक्त भी 2 बड़े धमाके सुने गए हैं। एग्जैक्टली अभी लोकेशन का पता नहीं चल रहा, लेकिन जो डिटेल्स आपने बताई हैं ये बेसिकली मिलिट्री इंस्टॉलेशंस और जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स हैं उनको, और जो आर्म्स डिपो है उनको टारगेट किया जा रहा है। बेसिकली जो तालिबान रजीम है उसकी जो मिलिट्री कैपेबिलिटी जो थोड़ी बहुत है उसको टारगेट करने के लिए पाकिस्तान की एयरफोर्स इस वक्त स्ट्राइक कर रही है। और क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स बड़ी प्रिसीजन के साथ ये करती है और उसका एक इसके अंदर खासा है, तो ये बड़े वेल कोऑर्डिनेटेड और टारगेटेड अटैक्स हैं जो किए गए हैं। इनमें जो एक चीज इंश्योर की जा रही है वो है कि सिविलियन कैजुअलिटीज को अवॉइड किया जाए और मिलिट्री टारगेट्स को एंगेज किया जाए। वही इस वक्त पाकिस्तान की एयरफोर्स कर रही है। एंड एज वी स्पीक चंद लेटेस्ट डेवलपमेंट सामने आ रही हैं, इनके नतीजे में जो मिलिट्री एक कोर हेडक्वार्टर है, जो ब्रिगेड है, उसको टारगेट किया गया है, कुछ आर्म्स डिपो है उनको टारगेट किया गया है। और ये एक डेवलपिंग स्टोरी है। मैं आपको दोबारा बता दूं कि जो कुछ अफगान जर्नलिस्ट हैं वो ये कंफर्म कर रहे हैं कि काबुल के अंदर भी 2 बड़े धमाके सुने गए हैं इस वक्त, लेकिन एग्जैक्टली अभी तक नहीं पता, क्योंकि जेट्स जो है वो इस वक्त पूरे अफगानिस्तान के अंदर खास तौर पर कुछ जगहों के ऊपर पाकिस्तानी जेट्स हुवर कर रहे हैं और चंद इंस्टॉलेशंस को टारगेट कर रहे हैं। अच्छा मुनीब साहब, इस तमाम सिनेरियो के अंदर जो मामलात किए हैं अफगान तालिबान ने, जो कार्रवाई की है अफगान तालिबान ने, उनकी जानिब से कोई बयान सामने आया है? देखिए अभी तो कुछ नहीं। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का तो जो मौक़िफ़ है वो तो कुछ देर तक मेरे ख्याल में पूरे पाकिस्तान को ट्विटर के ऊपर कब्जे में ले चुका होगा। और ये वही काम है जो वहाँ आपको याद होगा मई में भारत के चंद टेलीविजन चैनल्स और सोशल मीडिया कर रहा था। उन्होंने बंदरगाह एक लाहौर में भी बना दी थी और समुंदर भी लाहौर के साथ अटैच कर दिया था। तो मिस इन्फॉर्मेशन या डिस इन्फॉर्मेशन का बाजार भी गर्म है, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर ये है कि पाकिस्तान इज हिटिंग देम हार्ड और बहुत बुरी पिटाई हो रही है इस वक्त अफगानिस्तान की, तहरीक तालिबान अफगानिस्तान की, टीटीपी की, ख्वारिजियों की, और जितने भी उनके स्पॉन्सर्स हैं उनकी। और मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान इज नॉट होल्डिंग बैक, और शायद और ऑल टाइम्स टू कम पाकिस्तान एक बिफिटिंग रिप्लाई और एक परमानेंट रिस्पॉन्स दे रहा है जो कि शायद याद रखा जाएगा। और जहन में रखिएगा कि दीज आर नॉट जो हम पहले भी सर्जिकल स्ट्राइक्स करते हैं, ये वो नहीं है। ये वेल कोऑर्डिनेटेड मिलिट्री टारगेट्स को एंगेज किया है पाकिस्तान की एयरफोर्स ने। ठीक है। अच्छा मुनीफ फारूक साहब, हम ये एक्सपेक्ट करें कि एक तो मंतकी कार्रवाई है और मामला जो है वो अब मज़ीद बेहतरी की जानिब होंगे, और इसके बाद से जो है वो सोच समझ कर पाकिस्तान के ऊपर अफ़गानिस्तान की जानिब से, जिसमें भारत अब सोचता है, अफ़गानिस्तान भी सोचेगा इस कार्रवाई के बाद कि अब मामलात को आगे नहीं बढ़ाना पाकिस्तान के साथ, अब जवाब बहुत गहरा मिलेगा। हीट कौम है, मैं यही कहूँगा अनफॉर्चुनेटली। और जो वहाँ पर तालिबान है और जो उनका रजीम है, ये तो अब सोसाइटी के लिए भी मेनास बन चुके हैं। जो आम अफगान शहरी हैं, आई एम श्योर वो भी इनसे इतने ही तंग होंगे। उनका तो कोई कसूर नहीं है उनके ऊपर, जिस तरीके से ये अफगानिस्तान को चला रहे हैं। और इनको अब ये लेसन प्रोवाइड करना बड़ा जरूरी था। और जिस तरीके से इस वक्त हो रहा है, आप जहन में रखिए कि पाकिस्तान के अंदर अब एक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं, और जो अब पाकिस्तान की फौज, एयरफोर्स, नेवी कोऑर्डिनेटेड अटैक्स करती है किसी भी दरअंदाजी के जवाब में, वो बहुत बिफिटिंग और बड़े डीप रूटेड होते हैं। और वो उनका जो इम्पैक्ट है वो बहुत दूर तक जाता है।
اس وقت جو پاکستان کے چیف آف ڈیفنس فورسز ہیں سی ڈی ایف فیلڈ مارشل عاصم منیر، وہ اس تمام تر رسپانس کی خود ذاتی طور پر نگرانی کر رہے ہیں along with his comrades. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہسٹری خود کو ریپیٹ کر رہی ہے، اور انشاءاللہ پاکستان ول ہیو اے لاسٹنگ امپیکٹ آن افغانستان. پاکستان کی فوج کا، ایئر فورس کا بڑا لاسٹنگ امپیکٹ ہوگا افغانستان کے اوپر. فوج پاکستان نے افغان طالبان رجیم کی کابل، قندھار اور پختیکا میں اہم ملٹری تنصیبات کو مؤثر فضائی حملے میں نشانہ بنا کر تباہ کر دیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق تازہ ترین پاک فضائیہ کے فضائی حملوں میں کابل میں 2 بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو تباہ کیا گیا ہے. قندھار میں فضائی حملے کے دوران ایک کور ہیڈ کوارٹر اور ایک بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو تباہ کر دیا گیا ہے. پاک فضائیہ کے فضائی حملوں کے دوران قندھار میں اسلحہ ڈیپو اور لاجسٹک بیس بھی تباہ کر دی گئی ہے. پاک فضائیہ کے مؤثر حملے کے دوران پختیکا میں بھی کور ہیڈ کوارٹر کو تباہ کر دیا گیا ہے. مؤثر کارروائیاں پاکستانی فورسز کی جانب سے جاری ہیں. افواج پاکستان نے افغان طالبان رجیم کی کابل، قندھار، پختیکا میں اہم ملٹری تنصیبات کو مؤثر فضائی حملے میں نشانہ بنا کر تباہ کیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق تازہ ترین پاک فضائیہ کے حملوں میں 2 بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کو بھی تباہ کیا گیا ہے. منیف فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. منیف صاحب، جن ایئر سٹرائک کا ہم ذکر کر رہے تھے کہ اب سے کچھ دیر بعد شروع ہونے والی ہے، بہت کنونسنگلی ڈیٹیلز ہمارے پاس آئی ہیں کہ بہت ساری چیزوں کو ہم نے تباہ کیا ہے. منیف صاحب سن پا رہے ہیں؟ جی ہاں، یہ بہت بڑی اس وقت ایک ڈیولپمنٹ ہے، اور اس وقت کچھ افغان جرنلسٹ بھی اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ کابل میں اس وقت بھی 2 بڑے دھماکے سنے گئے ہیں. ایگزیکٹلی ابھی لوکیشن کا پتہ نہیں چل رہا، لیکن جو ڈیٹیلز آپ نے بتائی ہیں یہ بیسیکلی ملٹری انسٹالیشنز اور جو بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز ہیں ان کو، اور جو آرمز ڈیپو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. بیسیکلی جو طالبان رجیم ہے اس کی جو ملٹری کیپیبلٹی جو تھوڑی بہت ہے اس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے پاکستان کی ایئر فورس اس وقت سٹرائک کر رہی ہے. اور کیونکہ پاکستان ایئر فورس بڑی پریسیجن کے ساتھ یہ کرتی ہے اور اس کا ایک اس کے اندر خاصہ ہے، تو یہ بڑے ویل کوآرڈینیٹڈ اور ٹارگٹڈ اٹیکس ہیں جو کیے گئے ہیں. ان میں جو ایک چیز انشور کی جا رہی ہے وہ ہے کہ سویلین کیجولٹیز کو اوائڈ کیا جائے اور ملٹری ٹارگٹس کو انگیج کیا جائے. وہی اس وقت پاکستان کی ایئر فورس کر رہی ہے. اینڈ ایز وی اسپیک چند لیٹسٹ ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں جن کے نتیجے میں جو ملٹری ایک کور ہیڈ کوارٹر ہے، جو بریگیڈ ہے، اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. کچھ آرمز ڈیپو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے. میں آپ کو دوبارہ بتا دوں کہ جو کچھ افغان جرنلسٹ ہیں وہ یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ کابل کے اندر بھی 2 بڑے دھماکے سنے گئے ہیں اس وقت، لیکن ایگزیکٹلی ابھی تک نہیں پتا، کیونکہ جیٹس جو ہے وہ اس وقت پورے افغانستان کے اندر خاص طور پر کچھ جگہوں کے اوپر پاکستانی جیٹس ہوور کر رہے ہیں اور چند انسٹالیشنز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. اچھا منیب صاحب، اس تمام سینیریو کے اندر جو معاملات کیے ہیں افغان طالبان نے، جو کارروائی کی ہے افغان طالبان نے، ان کی جانب سے کوئی بیان سامنے آیا ہے؟ دیکھیے ابھی تو کچھ نہیں. ذبیح اللہ مجاہد کا تو جو موقف ہے وہ تو کچھ دیر تک میرے خیال میں پورے پاکستان کو ٹویٹر کے اوپر قبضے میں لے چکا ہوگا، اور یہ وہی کام ہے جو وہاں آپ کو یاد ہوگا مئی میں بھارت کے چند ٹیلی ویژن چینلز اور سوشل میڈیا کر رہا تھا. انہوں نے بندرگاہ ایک لاہور میں بھی بنا دی تھی اور سمندر بھی لاہور کے ساتھ اٹیچ کر دیا تھا. تو مس انفارمیشن یا ڈس انفارمیشن کا بازار بھی گرم ہے، لیکن فیکٹ آف دا میٹر یہ ہے کہ پاکستان از ہٹنگ دیم ہارڈ، اور بہت بری پٹائی ہو رہی ہے اس وقت افغانستان کی. تحریک طالبان افغانستان کی، ٹی ٹی پی کی، خارجیوں کی، اور جتنے بھی ان کے سپانسرز ہیں ان کی. اور میرے خیال میں یہ پاکستان از ناٹ ہولڈنگ بیک، اور شاید آل ٹائمز ٹو کم پاکستان ایک بفٹنگ ریپلائی اور ایک پرماننٹ رسپانس دے رہا ہے جو کہ شاید یاد رکھا جائے گا. اور ذہن میں رکھیے گا کہ دیز آر ناٹ جو ہم پہلے بھی سرجیکل سٹرائکس کرتے ہیں، یہ وہ نہیں ہے. یہ ویل کوآرڈینیٹڈ ملٹری ٹارگٹس کو انگیج کیا ہے پاکستان کی ایئر فورس نے. ٹھیک ہے. اچھا منیف فاروق صاحب، ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ایک تو منطقی کارروائی ہے اور معاملات جو ہیں وہ اب مزید بہتری کی جانب ہوں گے، اور اس کے بعد سے جو ہے وہ سوچ سمجھ کر پاکستان کے اوپر افغانستان کی جانب سے، جس طرح بھارت اب سوچتا ہے، افغانستان بھی سوچے گا اس کارروائی کے بعد کہ اب معاملات کو آگے نہیں بڑھانا پاکستان کے ساتھ، اب جواب بہت گہرا ملے گا. ہیٹ قوم ہے، میں یہی کہوں گا انفارچونیٹلی. اور جو وہاں پر طالبان ہیں اور جو ان کا رجیم ہے، یہ تو اب سوسائٹی کے لیے بھی مینس بن چکے ہیں. جو عام افغان شہری ہیں، I'm sure وہ بھی ان سے اتنے ہی تنگ ہوں گے. ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے ان کے اوپر، جس طریقے سے یہ افغانستان کو چلا رہے ہیں. اور ان کو اب یہ لیسن پرووائڈ کرنا بڑا ضروری تھا، اور جس طریقے سے اس وقت ہو رہا ہے
آپ ذہن میں رکھیے کہ پاکستان کے اندر اب ایک چیف آف ڈیفنس فورسز ہیں، اور جو اب پاکستان کی فوج، ایئر فورس، نیوی کوارڈینیٹڈ اٹیکس کرتی ہے کسی بھی دراندازی کے جواب میں، وہ بہت بفٹنگ اور بڑے ڈیپ روٹڈ ہوتے ہیں، اور وہ ان کا جو امپیکٹ ہے وہ بہت دور تک جاتا ہے۔ اس وقت جو پاکستان کے چیف آف ڈیفنس فورسز ہیں، سی ڈی ایف فیلڈ مارشل عاصم منیر، وہ اس تمام تر رسپانس کی خود ذاتی طور پر نگرانی کر رہے ہیں along with his comrades۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہسٹری خود کو ریپیٹ کر رہی ہے، اور انشاءاللہ پاکستان ول ہیو اے لاسٹنگ امپیکٹ آن افغانستان۔ پاکستان کی فوج کا، ایئر فورس کا بڑا لاسٹنگ امپیکٹ ہوگا افغانستان کے اوپر۔